اسلام علیکم جی، میں ہوں اعزاز عارف اور آپ کو ہوم رینوویشن پارٹ ون میں جو ہے خوش آمدید کہتے ہیں جناب۔ یہ ویڈیو میں نے تھوڑے تھوڑے کلپ بنائے تھے اور بعد میں جو ہے وائس آور ہو رہی ہے اس کی، تو یہ ہمارے جو ہے ڈرائنگ روم کا جو رینوویشن ہو رہا تھا، مطلب جو تیار ہو رہی تھی، تو اس کا مطلب یہ میں نے تھوڑے تھوڑے جو ہے کلپس وغیرہ یہ میں نے بنائے تھے اور ان کا انشاءاللہ ایک مکمل ولاگ بنا رہا ہوں۔ تو آپ کو جو ہے میں ویسے بھی پورے پورے ولاگز بھی بتائے لنٹر کے بتائے، لیکن یہ مطلب اس طرح کا ایک ولاگ ہے نا، یہ مطلب ہمارا بالکل شروع شروع کا جب کام تھا نا، تو یہ وہ ولا ہے۔ ویسے لنٹر کا میں نے بتایا جب بیم ایرے مطلب وہ سارے ہو رہے تھے، اس کا بھی میں نے ایک ولاگ بنایا، وہ جو ہے اپلوڈ ہو گئے تھے، ان کا بھی جو ہے میں آپ کو ٹائٹل دے دوں گا۔ تو پھر جی یہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا یہ سسٹم، اور یہاں پہ یہ آگے جی رنگ والے ایک دم مطلب ہم نے چھلانگ مار دی اور یہاں سے یہ راک وال اتر گئی، ہمارا ڈرائنگ روم جو ہے بن گیا۔ یہ اس سے 8 مہینے بعد کی ویڈیو ہے، اور یہاں پہ مستری صاحب جو ہیں یہ ٹائلز وغیرہ لگا رہے ہیں، بلیک اینڈ وائٹ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور آپ سے گزارش ہے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور یہاں پہ جو ہے آصف استاد سگریٹ پیتے پیتے ساتھ جو ہے اپنا کام کر رہے ہیں، اور یہاں پہ نثار بھائی آ گئے۔ آپ یہ آگے جی راک وال والی پارٹی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی دروازہ کھولتے ہیں، چلیں دروازہ میرا کھل گیا، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو ہے پہنچے گئے۔ یہاں پہ جو ہے ہم نے جو ساری راک وال کروانی ہے، یہاں پہ سارا وہ سسٹم لگ جائے گا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ تیار کرتے ہوئے ہاں جی یہاں پہ یہ لے آئے جی ڈرم بڑے بڑے، جس میں انہوں نے مکسچر بنانا ہے سارا راک وال کا۔ یہ الگ پارٹی آئی ہوئی ہے راک وال والی، اور یہاں پہ ہمارا آ کے پینٹ، اور یہ یہاں پہ دروازوں کا بھی کام ہو رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ مشین پڑی ہوئی ہے والی، جس سے جو ہے راک وال کا مکسچر تیار ہوتا ہے، اور اس ڈبے میں آ گیا کیمیکل، یہ بھی بند ہے۔ یہاں پر جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں راک وال آ گئی ہے، یہ ساری پڑی ہوئی ہے یہ ان مختلف تھیلوں میں، اور وہاں پہ ہمارے بھائی لگے ہوئے ہیں جی راک وال دھونے کے لیے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے اندر جو ہے کافی سارا یہ ڈسٹ ہوتی ہے، دیکھیں چونا شونا ہوتا ہے، مطلب مختلف قسم کا مٹیریل اس کے اندر ڈلا ہوتا ہے، وہ سارا اس کے اندر پائپ ڈال کے نا اس کو دھوئیں گے، تو وہ جو گند بیچ میں سے نکلے گا وہ میں آپ کو بتاؤں گا، یہاں پہ جائے گا۔ راک وال لگانے کے لیے جو ہے نا انہوں نے یہ اپنے ایک ڈرم لایا، اس کے اندر مٹیریل ڈال کے، اس کے اندر بڑا وہ مشین ان کے پاس بڑی نا، وہ بیچ میں ڈالیں گے، اس سے مکسچر بنائے گا، مکسچر ہے نا ان کے پاس بڑا، وہ مکسچر بنانے کے لیے۔ اور یہ کیمیکل آ گئے یہاں پر، اور وہاں پر اس ڈرم میں بھی جو ہے کیمیکل پڑا ہوا ہے۔ تو آپ کو بتاتے ہیں یہ کس طرح سفائی کرتے ہیں، وہ بھائی لا رہے ہیں یہاں پہ، یہاں پہ رکھ رہے ہیں، تو پھر ہم آپ کو سارا پروسیس بتاتے ہیں اس ویڈیو میں۔ آج یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پائپ آ گئے، یہ اس کے اندر ڈالیں گے، اب جو ہے جی پانی چل گیا، اور نیچے سے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی گند بھی نکلنے لگ جائے گا، اس کا جو گندا مٹیریل ہوتا ہے وہ دیکھیں۔ یہ
देखें आप नीचे से ये सारा जो है गंदा मटेरियल निकल रहा है, इसका जो है डस्ट वगैरह जो होती है सारी। जो फिर ये साफ होकर इस तरह का हो जाता है। अभी ये आप देख सकते हैं इसके अंदर से ये सब कुछ निकल रहा है। पर आप देख सकते हैं जी ये जो है मिक्सचर तैयार हो गया रॉक वॉल का। और यहाँ पर जी ये हमारे भाई मोहम्मद जाफ़र और मोहम्मद एजाज भाई ये जो है रॉक वॉल लगाने में यहाँ पर मसरूफ़ है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे इन्होंने इतनी ज़बरदस्त किस्म की जो है ये लगा दिए और बस थोड़ा सा काम इनका रह गया। तो अब आप लोगों ने इंशाल्लाह तैयार रहना है, इंशाल्लाह दूसरा पार्ट भी इसका जल्द आ जाएगा। फिर उसके बाद जो मैं तीसरा बनाऊंगा ना उसमें फुल रेनोवेशन जो तैयार हो गया वो मैं आपको बताऊंगा। तो इंशाल्लाह आपसे नए ब्लॉग में मुलाकात होती है।